بسم الله الرحمن الرحيم. مكارم اخلاق، ادراک و نظر، اخلاص. عن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول الاعمال بالنیت فمن كانت ہجرته الى دنیا یصیبها او امرأة يتزوجها فہجرته الى ما ہاجر الیہ ومن كانت ہجرته الى اللہ ورسوله فہجرته الى اللہ ورسوله. رواہ البخاری. ترجمہ: حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے، پس جس کسی کی ہجرت دنیا حاصل کرنے یا کسی عورت سے شادی کرنے کی غرض سے ہوگی تو اس کی ہجرت اسی کے لیے ہے جس کے لیے اس نے ہجرت کی، اور جس کسی شخص نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر ہجرت کی تو اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے. دوسری حدیث: وعن ابن عباس رضی اللہ عنہما عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فیما یروی عن ربہ عز وجل قال ان اللہ کتب الحسنات والسیئات ثم بین ذلک فمن ہم بحسنہ فلم یعملها کتبها اللہ له عندہ حسنۃ کاملہ فإن هو هم بها فعملها كتبها الله له عنده عشر حسنات إلى سبعمائة ضعف إلى أضعاف كثيرة ومن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله له عنده حسنة كاملة فإن هو هم بها فعملها كتبها الله له سيئة واحدة. رواه البخاري. ترجمہ: حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب عز و جل کے متعلق روایت فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے نیکیاں اور برائیاں لکھ دی ہیں، پھر اسے واضح کر دیا ہے، چنانچہ جس شخص نے کسی نیکی کا ارادہ کیا اور اس پر عمل نہیں کیا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اپنے پاس ایک پوری نیکی لکھ دیتا ہے، اور اگر اس نے ارادہ کر کے اس پر عمل بھی کر لیا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اپنے پاس 10 نیکیوں سے لے کر 700 گناہ تک اور بھی زیادہ لکھ دیتا ہے. اس کے برخلاف جس کسی نے کسی برائی کا ارادہ کیا اور وہ اس کا مرتکب نہیں ہوا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اپنے پاس پوری ایک نیکی لکھتا ہے، اور اگر وہ اس کا ارادہ کر کے اس کا مرتکب بھی ہو گیا تو اللہ تعالیٰ اس کے حق میں محض ایک برائی لکھ لیتا ہے. تیسری حدیث: وعن ابن عباس رضی اللہ عنہ قال ضمنی النبی صلی اللہ علیہ وسلم الی صدرہ وقال اللہم علمہ الحکمہ. رواہ البخاری. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنے سینے سے لگایا اور فرمایا اے اللہ اسے حکمت عطا فرما. عن ابن مسعود قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان مما ادرک الناس من کلام النبوۃ الاولی اذا لم تستحی فاصنع ما شئت. بخاری. حضرت ابن مسعود سے روایت ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سابقہ نبوت کے کلام میں سے جو بات لوگوں نے پائی ہے وہ یہ ہے کہ جب تو نے شرم و حیا کو اٹھا کر رکھ دیا تو اب جو جی چاہے کر. اسی تعلق سے دوسری حدیث: وعن ابن عباس رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لیس منا من لم یوقر الکبیرہ ویرحم الصغیرہ ویأمر بالمعروف وینہ عن المنکر. رواہ احمد ترمذی. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو بڑے کی توقیر و تعظیم اور چھوٹے پر رحم نہ کرے اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فرض ادا نہ کرے. اور اسی تعلق سے تیسری حدیث: وہمی مزاج. عن ابی قلابہ قال قال ابو مسعود لابی عبداللہ او قال ابو عبداللہ لابی مسعود ما سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول فی زام قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول بیسا متیۃ الرجل زام. رواہ ابو داود. حضرت ابو قلابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ابو مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یا ابو عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زامو کے بارے میں کیا سنا ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا زامو لوگوں کا ایک خیال ہے، آدمی کا بہت برا تکیہ کلام ہے جسے وہ اپنی بات کو چلتی کرنے کا ذریعہ بناتا ہے. جب اس کے اندر شرم آیا ختم ہو جائے، جیسے آج ہمارے حکمرانوں کے اندر سے پوری طرح ختم ہو گئی،
جو ان پہ ظلم کرتے جا رہے ہیں اتنے ہی بے غیرت اور بے شرم بھی ہوتے جا رہے ہیں. ایک انسان میں اگر حیا نہیں ہے, ضمیر نہیں ہے, تو پھر کچھ بھی کرتا ہو جو اس کے سمجھ میں آیا. اور دوسری حدیث میں یہ بات بتائی گئی کہ انسان اگر با اخلاق نہیں ہے تو اس کو نہ بڑوں کا ادب رہے گا, نہ چھوٹوں سے وہ پیار کرے گا, اور نہ نیکی کا حکم کرے گا, نہ برائی اسے روکے گا. اور تیسری چیز جو بد اخلاقی کی طرف لے جاتی ہے وہ یہ ہے کہ انسان بجائے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ نہیں کرے, بس ایسے ہی وہم و گمان کا شکار ہو کر گمراہی کی طرف چلتا رہے. اللہ تعالیٰ ہم کو ان رضائل اخلاق سے محفوظ رکھیں اور مکارم اخلاق سے ہماری زندگیوں اور اعمال کو سنواریں.